علیہ جیل میں قید تحریک انصاف کے رہنما شہباز گل کی طبیعت ناساز، شہباز گل کو دوبارہ پولیس ریمانڈ پر بھجوائے جانے پر عمران خان کا گہری تشویش کا اظہار، اغوا کے بعد نامعلوم مقام منتقلی، پھر تھانے لائے جانے کے دوران تشدد، عمران خان کا کہنا ہے یہ بھی ایک سازش کا حصہ ہے۔ اڈیالہ جیل میں قید تحریک انصاف کے رہنما شہباز گل کی طبیعت ناساز، ہاسپٹل منتقل۔ عمران خان کا سوشل میڈیا پر گہری تشویش کا اظہار۔